بیٹھے ہیں. بتے کی تلاش میں گیا تھا اس بیچ وہاں. پر دوا لیتے رہنا. مینا باغ کے آنے کا کیا مطلب ہے؟ گردے پر تھپڑ مار سکتے ہیں لیکن یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. کہاں گیا؟ کیا ہو گیا؟ ہم کیا سمجھے کیا ہو گیا؟ گم تو نہیں ہو گیا تھا نا.